معزز خواتین و حضرات، زاویہ ٹرسٹ اسکول، معلوم ہوتا ہے کہ یہ ایک تعلیمی ادارہ نہیں ہے بلکہ یہ تعلیم و تربیت اور علم و اخلاق کی ایک تحریک کا نام ہے۔ جو لوگ بھی محترم شاہد رشید صاحب کو جانتے ہیں، وہ کتنے عرصے سے اس کام میں لگے ہوئے ہیں اور اب اللہ تعالیٰ نے ان کی خوابوں کی تعبیر اور تکمیل کا یہ بندوبست کیا ہے کہ آج ہم سب یہاں پر موجود ہیں۔ الحمدللہ یہاں پر اساتذہ ہی ایک رول ماڈل ہوتا ہے، وہ صرف کتاب کا علم بچوں تک منتقل نہیں کریں گے بلکہ اپنی سیرت، اپنے کردار، اپنے اخلاق، اپنے عملی رویوں سے بچوں کے سامنے وہ صورت پیش کریں گے کہ پھر بچے اسی کو اڈاپٹ کریں گے۔ اور یوں ہم سمجھیں کہ تعلیمی نظام کے اندر ایک بہت بڑی تبدیلی کا نام ہے زاویہ ٹرسٹ اسکول۔ میں محترم شاہد رشید صاحب کو مبارکباد بھی دیتا ہوں اور ان کی پوری ٹیم اور جو لوگ بھی ان کے ساتھ عملی تعاون کر رہے ہیں، یہ ایک کار خیر ہے، ایک صدقہ جاریہ ہے۔ جتنا اخلاص اس کے اندر ہوگا، اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق اس کو خوب برکتیں عطا فرمائیں گے۔